بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں فرینڈس آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنا واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ کیسے چینج کریں گے، یعنی اولڈ نمبر جو ہے آپ لوگ ڈیلیٹ کر کے اس کی جگہ آپ لوگ نیا واٹس ایپ نمبر کیسے اپڈیٹ کریں گے۔ اولڈ نمبر ڈیلیٹ کر کے نیا واٹس ایپ اگر آپ لوگ چینج کرو گے تو جو بھی آپ لوگوں کے کانٹیکٹ سیو ہے سب کو جو ہے میسیج چلا جاتا ہے، نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے کہ آپ نے یہ نمبر ابھی چینج کیا ہے۔ تو اس کا طریقہ کار میں اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے اپنا واٹس ایپ پہ آنا ہے اور واٹس ایپ اوپن کر لینا ہے۔ تو میں اپنا واٹس ایپ اوپن کر لیتا ہوں۔ اس کے بعد یہاں پہ اوپر جو تین ڈاٹ کے نشان دکھ رہے ہیں وہاں پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے سیٹنگ میں آنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے اکاؤنٹ پہ کلک کرنا ہے، جو اوپر اکاؤنٹ دکھ رہا ہے اس پہ آپ لوگوں نے کلک کر لینا ہے۔ اور یہاں پہ یہ دیکھیے سب سے آخر میں ڈیلیٹ مائی اکاؤنٹ، اس پہ آپ لوگوں نے کلک کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیے چینج نمبر، یہاں پہ آپ لوگ چینج نمبر کر سکتے ہو۔ تو یہ چینج نمبر جو ہے آپ لوگوں نے اگر چینج کرنا چاہتے ہو تو چینج نمبر پہ کلک کرو گے، اگر ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہو تو یہاں پہ نیچے آپشن ہے۔ تو میں چینج کرنا چاہتا ہوں تو چینج پہ کلک کیا ہے میں نے۔ ابھی یہ دیکھیے یہ چینج کا آپشن آ گیا ہے، آپ لوگوں نے پھر اس کو نیکسٹ پہ کلک کرنا ہے۔ تو یہاں پہ آپ لوگوں نے اوپر اولڈ نمبر، جو آپ لوگوں کا واٹس ایپ نمبر ابھی چل رہا ہے جو چینج کرنا چاہتے ہو، تو وہ اولڈ نمبر اوپر آپ لوگوں نے انٹر کر لینا ہے اور نیچے آپ لوگوں نے نیا نمبر جو آپ لوگ نیا رجسٹر کرنا چاہتے ہو وہ انٹر کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ میں نے نمبر چینج کر کے نیکسٹ پہ کلک کیا ہے۔ تو یہاں پہ ابھی یہ نوٹیفائی کانٹیکٹس، یعنی آپ لوگوں کو یہ بول رہا ہے کہ آپ لوگ یہاں پہ سلیکٹ کریں گے کہ آپ کو آپ کے کس کس جو ہے کانٹیکٹ کو نوٹیفیکیشن جائے کہ آپ نے جو اولڈ نمبر تھا وہ چینج کر کے اب نیا واٹس ایپ نمبر جو ہے اپڈیٹ کیا ہے۔ تو یہاں پہ یہ نوٹیفائی کانٹیکٹس پہ اگر آل کانٹیکٹس پہ کرو گے تو آپ کے جو بھی کانٹیکٹ سیو ہیں آپ کے موبائل نمبر پہ سب پہ نوٹیفیکیشن چلا جائے گا۔ اگر یہاں پہ آپ کوئی چوز کرتے ہو سلیکشن، وہی آپ لوگوں نے جو ہے جس کے ساتھ آپ چیٹ کرتے ہو تو اس کو کانٹیکٹ چلا جائے گا۔ اگر کسٹم کر کے آپ کرو گے تو وہ بھی سیٹنگ ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے ڈن پہ کلک کر لینا ہے تو سب کو نوٹیفیکیشن چلا جائے گا۔ اس کے بعد آپ لوگوں کا واٹس ایپ نمبر جو ہے اپڈیٹ ہو جائے گا نیا والا، اور پرانا ختم ہو جائے گا۔